मैं ऑटो लेकर सेठ जगदीश के कुशादा गैराज से निकला और फिर कुछ फासला तय करने के बाद अपना हुलिया किसी ऑटो ड्राइवर जैसा करने के लिए अपनी वॉस्कट भी उतार कर कैनवस के थैले में ठूंस दी और उसे अकबी सीट के नीचे मौजूद खाने में छुपा दिया। कुछ ही फासला तय करने के बाद मुझे पहली सवारी मिल गई। वो एक उधेड़ उम्र जोड़ा था जो भी मार्केट जाना चाहता था। मैंने उन्हें बिठाने के बाद मीटर चालू किया और मुनासिब रफ्तार से मंजिल की तरफ चल दिया। फासला ज्यादा नहीं था। उन्हें उतारने और किराया वसूल करने के बाद मैंने ऑटो का रुख जामे मस्जिद की तरफ कर दिया। रास्ते में कई मुसाफिरों ने हाथ दिया लेकिन मैंने तवज्जो न दी। मुझे अपने कयाम के लिए किसी आर्जी ठिकाने की तलाश थी। ऑटो तो मैं रोज शाम को सेठ जगदीश के गैराज में भी खड़ा कर सकता था, लेकिन सुल्तान हिंद का मेहमान बनकर गुजारा करना अब दुश्वार लग रहा था। जामे मस्जिद के करीब ऑटो रोककर मैं सीधा उस चाय खाने पर पहुंचा जिसके मालिक जमशेद अली से गुज़श्ता 2-3 मुलाकातों में मेरी अच्छी खासी सलाम दुआ हो चुकी थी। वो मुझे सोनीपत के एक सफेद पोश लेकिन खुश अकीदा परचून फरोश की हैसियत से जानता था, जो जुमेरात के जुमेरात ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के दरबार पर हाजिरी देने आया करता है और कभी कभार रात को भी मजार पर रुककर जुम्मे की नमाज जामे मस्जिद में पढ़कर वापस जाया करता है। जमशेद अली हस्बे तवक्को मुझे नए भेस में ना पहचान सका। फिर उसने खासी गर्मजोशी से मेरा इस्तकबाल किया। मैंने कहा, जमशेद साहब, मेरा नाम अमजद हुसैन है और मैं आपके सोनीपत वाले दोस्त अहमद हुसैन का चचा हूँ। उसने मुझे आपसे मुलाकात करके मदद तलब करने का कहकर भेजा है। उसने चौंक कर मुझे देखा और फिर कहा, ओहो, मैं भी कहूँ, मुझे आपकी शक्ल इतनी जानी पहचानी क्यों लग रही है। बहरहाल आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। बताइए मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। उसकी तरफ से पेश करदा चाय और बिस्किट से लुत्फानंदोज होते हुए मैंने उसे बताया कि मैंने हाल ही में यहाँ भाड़े पर ऑटो रिक्शा हासिल किया है, ताहम फिलहाल सोनीपत के आबाई घर से मुस्तकिल मुंतकिली का इरादा नहीं है, लिहाजा मुझे एक आर्जी रिहाइश गाह की जरूरत है। उसने मेरी बात गौर से सुनी और फिर पूछा, आप अकेले कयाम करेंगे या अहले खाना। मैंने कहा, नहीं भाई, मैं अकेला ही रहूंगा, बस रात को सोने के लिए एक चारपाई और बिस्तर मिल जाए, खाना तो मैं बाजार से ही खाता हूँ। मेरी बात सुनने के बाद वो कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, पिछली गली में मेरे भतीजे जमील अली का कशीदाकारी का कारखाना है, जहाँ शाम ढले तक काम होता है और फिर जमील अली उसे ताला लगाकर लाजपत नगर में अपने घर चला जाता है, मगर वहाँ चारपाई और बिस्तर वगैरह सब मौजूद है, हाजत गाह का भी मसला नहीं होगा। अगर आपकी इजाजत हो तो मैं अपने भतीजे को कहकर वहाँ की इजाफी कुंजी ले लूंगा, रात को जब चाहे आकर वहाँ सो जाएं और सुबह कुफल लगाकर अपने काम धंधे पर चले जाएं। मैंने अपनी दिली खुशी छुपाते हुए कहा, बहुत मुनासिब रहेगा जनाब, यहाँ तो चारों तरफ खाने पीने के मराकज हैं, पेट भरना भी कोई मसला नहीं होगा, आप जल्द से जल्द अपने भतीजे से बात कर लें। जमशेद अली ने कहा, बात क्या करनी है, मेरे लिए सगे बेटे की तरह है जमील, बस आप शाम ढले यहीं आ जाएं, इंशाल्लाह इजाफी कुंजी मेरे पास मौजूद होगी, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। मैंने इत्मीनान का इजहार करते हुए किराए की मद में हस्बे मुतालिबा रकम की पेशकश की, लेकिन उस वज़ादार शख्स ने साफ इनकार कर दिया। इस तरफ से मुतमईन होने के बाद मैंने अपना ऑटो रिक्शा लिया और सीधा हजरत निजामुद्दीन औलिया के मजार पर हाजिरी देने चला गया। वहां से निकलते ही मुझे लाल किले की सवारी मिल गई। उसके बाद मैं मगरिब तक सवारियों को उनकी मंजिल तक पहुंचाता रहा। इस हवाले से कई जगह मुझे मुसाफिरों और राहगीरों से रहनुमाई भी हासिल करनी पड़ी। मैं ऑटो को गैराज में छोड़ने के बाद जमशेद अली के पास पहुंचा तो वो मेरे मुंतजिर थे। मुझे साथ लेकर वो कशीदाकारी के कारखाने पहुंचे और अपने हाथों से दरवाजा खोलकर वहां मौजूद ख्वाबगाह के तौर पर काबिल इस्तेमाल एक कमरे में ले गए। कमरे की हालत मेरी तवक्को से ज्यादा बेहतर थी, या फिर शायद मेरी आमद का सुनकर वहां बिछे पलंग पर नया बिस्तर और कंबल डाला गया था। मैंने दिल की गहराइयों से जमशेद अली का शुक्रिया अदा किया। उन्हें रुखसत करने के बाद मैंने बिस्तर संभालते हुए अगले रोज का लाहे अमल अपने जहन में तरतीब दिया। अजनबी जगह होने के बावजूद मुझे बहुत सुकून की नींद आई। सुबह उठते ही मैंने अपने कारखाने को मुकफ्फल किया और एक ढाबे से नाश्ता करने के बाद सेठ जगदीश के गैराज से रिक्शा लेकर धंधे पर निकल गया। पहले मैंने पाकिस्तानी सिफारत खाने का रुख करने का सोचा, लेकिन फिर शाम तक के लिए इरादा मुलतवी कर दिया। मुझे डर था कि मैंने खान साहब को मुतवज्जे करने या बात करने की कोशिश की तो ड्राइवर के भेस में तैनात घाघ जासूस की नजरों में आ जाऊंगा, जिसके बाद दोबारा कोशिश करना मुश्किल हो जाएगा।
شام کو دور رہ کر مناسب موقع تلاش کرنا زیادہ مناسب ہوگا۔ شام کو چھٹی کے وقت سے ذرا پہلے میں سفارت خانے سے لگ بھگ 50 گز پہلے اپنے آٹو کے انجن میں موجود کوئی فرضی خرابی دور کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ خان صاحب کو گھر لے جانے والی گاڑی کو میرے پاس سے گزرنا تھا۔ مختصر لیکن صبر آزما انتظار کے بعد میں نے خان صاحب کی گاڑی سفارت خانے کے سامنے لگتی دیکھی۔ کچھ دیر کے بعد اختر خان حسب سابق بیساکھیوں کے سہارے سفارت خانے کی بنگلہ نما عمارت میں سے نمودار ہوئے اور گاڑی میں بیٹھ گئے۔ میں نے آٹو کے انجن کا ڈھکن بند کیا اور اس پر نشست جما کر انجن سٹارٹ کر دیا۔ میں نے خان صاحب کی گاڑی کو گزرنے دیا اور پھر تقریباً 50 گز کا فاصلہ رکھ کر تعاقب کرنے لگا۔ اس دوران ہمارے درمیان وقتاً فوقتاً مختلف گاڑیاں حائل ہوتی رہیں، لیکن میں نے فاصلہ کم نہ ہونے دیا۔ دفتری علاقے سے گزرنے کے بعد خان صاحب کی گاڑی کناٹ پلیس سے گزر کر لگ بھگ 3 میل کا فاصلہ طے کر کے درمیانے سائز کے صاف ستھرے بنگلوں پر مشتمل ایک سرسبز آبادی میں داخل ہوئی۔ یہاں ٹریفک کا ہجوم کم ہو گیا تھا، لہٰذا میں نے درمیانی فاصلہ دگنا کر لیا۔ کئی موڑ مڑنے کے بعد میں نے گاڑی ایک بنگلے کے بند گیٹ کے سامنے رکتے دیکھی۔ آگے بڑھنے کی بجائے میں نے آٹو وہیں سے دائیں طرف جانے والی ایک سڑک پر موڑ لیا اور ایک لمبا چکر کاٹ کر واپس اسی سڑک پر آ گیا اور دوسری طرف سے اس بنگلے کے سامنے سے گزرا۔ بند جالی دار گیٹ سے مجھے گاڑی پورچ میں کھڑی نظر آئی، البتہ مجھے اس کے آس پاس کوئی نظر نہ آیا۔ میں سیدھا نکلتا چلا گیا۔ اس دوران میں بنگلے کی ساخت اور محل وقوع کا گہری نظروں سے جائزہ لے چکا تھا۔ میرے لیے مسئلہ یہ تھا کہ میں آٹو کو آس پاس روک کر زیادہ دیر بنگلے کی نگرانی نہیں کر سکتا تھا، نہ ہی میں بار بار چکر لگا کر بنگلے کے سامنے سے گزر سکتا تھا، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ ڈرائیور کے علاوہ بھی ہندوستانی خفیہ اداروں کے اہلکار خان صاحب کی نگرانی پر تعینات ہوں گے۔ وہ بغیر سواری ایک رکشے میں میری بار بار آمد و رفت کو بھانپ سکتے ہیں۔ تاہم میں نے کافی وقفہ دے کر اس سڑک پر مزید 2 چکر لگائے۔ میں دوسری بار بنگلے کے سامنے سے گزرا تو مجھے خان صاحب بنگلے کی بیلکنی میں ایک خاتون کے ہمراہ شام کی چائے پیتے نظر آئے۔ مجھے ان کے آس پاس کوئی ملازم دکھائی نہ دیا۔ میں مزید خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا، لہٰذا میں وہاں سے چلا آیا۔ راستے میں 2 سواریاں کشمیر دروازے منتقل کرنے کے بعد میں نے اپنا آٹو گیراج میں کھڑا کیا اور اپنے ٹھکانے پر آ گیا، لیکن وہ رات خواب خرگوش کے مزے لوٹنے کی نہیں تھی۔ میں نے گزشتہ روز سنہری مسجد کے پاس ایک تھڑے سے خریدی ہوئی استعمال شدہ پوستین زیب تن کی، اپنا پستول اس کی اندرونی جیب میں ٹھونسا اور اونی ٹوپی اوڑھ کر باہر نکل آیا۔ میں کارخانہ مقفل کرنا نہیں بھولا تھا۔ میں نے دیکھا جمشید علی کے چائے خانے پر اب بھی گاہکوں کا ہجوم ہے، تاہم میں کنی کترا کر گزرا اور ایک آٹو کو روک کر اسے اپنی منزل کے قریب ایک مقام پر لے چلنے کی ہدایت کی۔ کچھ ہی دیر کے بعد سارا دن مسافروں کو ان کی منزلوں پر پہنچانے والا خود اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھا۔ میں اختر خان کے رہائشی علاقے میں داخل ہوا تو رات کا ابتدائی پہر ہونے کے باوجود گلی کوچوں میں سناٹا طاری تھا۔ خوشحال لوگوں کی اس بستی کے لوگ شاید شب بیداری سے کوئی خاص رغبت نہیں رکھتے تھے، حالانکہ یہ تو ویکینڈ یعنی ہفتہ وار چھٹی سے پہلے کی رات تھی۔ وجہ کچھ بھی رہی ہو، یہ صورتحال میرے لیے بہت سازگار تھی۔ میں نے خان صاحب کی اقامت گاہ سے لگ بھگ 1 فرلانگ پہلے آٹو رکوا لیا۔ میں آس پاس کے ماحول کا بغور جائزہ لینے کے بعد اپنا حتمی لاہ عمل مرتب کرنا چاہتا تھا۔ دراصل خاص غور و خوض کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا تھا کہ ہندوستانی خفیہ اداروں کی نظروں سے چھپ کر خان صاحب سے تفصیلی ملاقات کی سب سے بہتر صورت یہ ہے کہ میں خود ان کے گھر میں داخل ہو کر ان تک پہنچ جاؤں۔ ظاہر ہے ان کی مسلسل نگرانی کی وجہ سے میرے لیے سیدھا گھنٹی بجا کر ان کے دولت خانے میں گھس جانا ممکن نہیں تھا۔ مجھے کوئی متبادل اور محفوظ راستہ ڈھونڈنا تھا، اور اس رات میں اسی مقصد کے لیے وہاں پہنچا تھا۔ میں رات کا کھانا ہضم کرنے کے لیے نکلے کسی ریٹائر سرکاری ملازم کی طرح اپنی منزل کی طرف خرامہ قدم اٹھاتے ہوئے گہری نظروں سے آس پاس کے ماحول کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس دوران میں کچھ چھوٹی بڑی گاڑیاں اور 1-2 آٹو ضرور میرے پاس سے گزرے، تاہم ان کا درمیانی وقفہ کافی زیادہ تھا۔ ان کی آمد پر چند لمحوں کے لیے نیم تاریک سڑک روشن ہو جاتی تھی اور پھر پہلے کی ویرانی پھیل جاتی تھی۔ مجھے اصل دھڑکا یہ لگا ہوا تھا کہ کہیں پولیس کی کسی گشتی پارٹی کی نظروں میں نہ آ جاؤں۔ اپنی تربیت اور پیشے کے تقاضے کے تحت وہ لوگ ہر راہ چلتے کو شک بھری نظروں سے دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں۔ میں پستول سمیت ان کے ہتھے چڑھ جاتا تو شاید مجھے باقی تمام عمر جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنی پڑتی، بلکہ اگر میری اصل شناخت ظاہر ہو جاتی تو پھانسی کا پھندا ہی میرا مقدر بن جاتا۔ اگرچہ خان صاحب کی خفیہ نگرانی لگ بھگ یقینی بات تھی، لیکن پھر بھی میں کوشش کے باوجود ان کے بنگلے کے آس پاس کوئی مشکوک سرگرمی تاڑنے میں ناکام رہا۔ میں نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی کہ شاید صرف ڈرائیور کو ہی گھر کے بھیدی کے طور پر خان صاحب کی جاسوسی کی ذمہ داری سونپی گئی ہو، لیکن میں پوری تصدیق کے بغیر اپنے اس مفروضے پر انحصار کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا۔
بالآخر میں خان صاحب کے بنگلے کے سامنے سے گزرا۔ اس بنگلے کے 2 آہنی پھاٹک تھے، تاہم مجھے ان میں سے چھوٹا پھاٹک زنجیر کے ساتھ مقفل دکھائی دیا۔ بڑے پھاٹک کے سامنے سے گزرتے ہوئے میں نے بظاہر سرسری لیکن در حقیقت گہری نظروں سے بنگلے کے احاطے کا جائزہ لیا۔ احاطے کو روشن کرتے 2 قمقموں نے مجھے دکھایا کہ گیٹ کے ساتھ ہی چوکیدار کا کیبن ہے، جو اس وقت مجھے خالی دکھائی دیا۔ بنگلے کی 1 منزلہ عمارت کے سامنے ایک سرسبز لان دکھائی دیا۔ اس کے پہلو میں ایک پختہ روش تھی جس کے چھاتے تلے خان صاحب کی گاڑی کھڑی تھی۔ البتہ مجھے وہاں کوئی ذی روح دکھائی نہ دیا، حتیٰ کہ بغور دیکھنے کے باوجود مجھے وہاں کسی کتے کی موجودگی کے بھی آثار دکھائی نہ دیے۔ یہ سب میں نے محض چند لمحوں میں دیکھا اور سیدھا آگے بڑھتا چلا گیا۔ میں نے نوٹ کیا کہ بنگلے کی 4 دیواری کم از کم 6 فٹ اونچی ہے، تاہم مجھے اس پر کسی قسم کی باڑ وغیرہ نظر نہ آئی۔ بنگلے کی عمارت بڑے پھاٹک سے ذرا ہٹ کر دائیں طرف واقع تھی۔ بنگلے کے 2 اطراف میں سڑک تھی۔ بنگلے کے کونے پر پہنچ کر میں دائیں طرف جانے والی سڑک پر گھوم گیا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ میں بنگلے کے پہلو والی سڑک پر ہوں۔ اس دوران چوکیدار کے خالی کیبن کے علاوہ میں بنگلے کے حفاظتی نظام کا پوری طرح اندازہ نہ لگا سکا۔ بنگلے کے پہلو سے جاتی سڑک پر کافی لمبا چکر لگا کر میں ایک بار پھر سامنے والی سڑک پر آ گیا۔ اس بار میں بنگلے کے سامنے والی سڑک کے دوسری طرف واقع ایک پرانے سے بنگلے کے سامنے سے گزرا۔ اس عمارت میں بھی سناٹا طاری تھا، جبکہ اس بار بھی مجھے خان صاحب کے بنگلے کا چوکیدار دکھائی نہ دیا۔ میں نے اس دوران ان کے بنگلے کی ساخت اور محل وقوع کو اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیا۔ بنگلے سے خاصے فاصلے پر موجود ایک درخت کے نیچے کھڑے ہو کر میں خاصی دیر تک خان صاحب کے بنگلے کی نگرانی کرتا رہا۔ اس دوران میں کوئی بنگلے میں داخل ہوا اور نہ باہر نکلا، اور نہ نگرانی کے کوئی آثار نظر آئے۔ مجھے اب یہ اندیشہ ستا رہا تھا کہ اس تاریک رات کے سناٹے میں اس جگہ بلا جواز کھڑا رہ کر میں کسی بھی گزرنے والے کی نظر میں مشکوک بن جاؤں گا۔ چنانچہ میں نے کسی ایسی جگہ کی تلاش میں نظریں دوڑائیں جہاں سے چھپ کر میں نگرانی کر سکتا۔ تبھی میری نگاہیں برگد کے ایک بڑے سے درخت پر مرکوز ہو گئیں۔ وہ درخت کافی تناور اور گھنا تھا، لیکن میری دلچسپی کی بات یہ تھی کہ اس پر چڑھنا بہت آسان تھا اور میں اس کے پتوں کے جھنڈ میں خود کو بآسانی چھپا سکتا تھا۔ میں نے سوچنے میں مزید وقت ضائع نہ کیا۔ میں کچھ ہی دیر میں زمین سے لگ بھگ 10 فٹ بلندی پر 2 تنوں کے درمیان بنی قدرتی نشست پر براجمان تھا، اور دودھ نما سیال مادے سے لبریز 20 پتوں نے مجھے چاروں طرف سے چھپا رکھا تھا۔ البتہ خان صاحب کا بنگلہ مجھے صاف دکھائی دے رہا تھا۔ میں کم از کم گھنٹہ بھر مزید انتظار کے بعد پوری طرح مطمئن ہونے کے بعد چوری چھپے بنگلے میں داخل ہونے کا ارادہ رکھتا تھا۔ تب تک رات مزید گہری ہو جاتی اور خان صاحب کی جاسوسی پر معمور ڈرائیور بھی ممکنہ طور پر سو چکا ہوتا۔ مجھے درخت پر چڑھے ابھی کوئی آدھا گھنٹہ ہی ہوا ہوگا کہ خان صاحب کے بنگلے کی گیٹ سے کوئی انسانی ہیولہ نکلتا دکھائی دیا۔ وہ جو کوئی بھی تھا اس نے سیاہ اونی چادر اوڑھ رکھی تھی۔ اس نے اپنے عقب میں پھاٹک بند کیا اور ٹہلنے کے انداز میں مجھ سے مخالف سمت میں چل پڑا۔ مجھے لگا کہ وہ خان صاحب کا ڈرائیور ہے، لیکن میرے پاس اپنے اندازے کی تصدیق کا ایک ہی ذریعہ تھا، اور وہ یہ کہ میں اس کا پیچھا کروں اور قریب سے اسے دیکھ لوں۔ ویسے بھی اس کی منزل معلوم کرنا میرے مقصد کے لیے مفید ثابت ہو سکتا تھا۔ میں حتی الامکان تیزی سے کوئی شور کیے بغیر درخت سے اترا اور سیاہ چادر میں لپٹے شخص کا تعاقب کرنے لگا۔ اس دوران میں ہمارا باہمی فاصلہ 60-70 گز ہو چکا تھا۔ ابھی میں خان صاحب کے بنگلے کے بڑے پھاٹک سے لگ بھگ 40 گز کے فاصلے پر تھا کہ عین سامنے والے قدیم طرز کے بنگلے سے بھی ایک شخص برآمد ہوا اور اسی طرف چل پڑا جدھر سیاہ چادر والا شخص غالباً خان صاحب کا ڈرائیور جا رہا تھا۔ اس نووارد شخص نے موٹا سا سویٹر اور سر پر اونی کنٹوپ چڑھا رکھا تھا۔ وہ دراز قد اور بھاری بھرکم جثے کا مالک تھا۔ اس کا وجود دیکھ کر جانے کیوں مجھے کسی افریقی گینڈے کا خیال آ گیا۔ یہ دیکھ کر میں نے اپنی رفتار کم کر لی۔ میں اس نووارد شخص کی نظروں میں نہیں آنا چاہتا تھا، لیکن اب یہ بھی اندیشہ پیدا ہو گیا تھا کہ کہیں اس چکر میں ڈرائیور نظروں سے اوجھل نہ ہو جائے۔ میری خوش قسمتی کے گینڈے کی رفتار کافی تیز تھی، اور شاید اسی عجلت کی وجہ سے اسے اپنے عقب میں میری موجودگی کا احساس نہیں ہوا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ تیز قدموں سے چلتا ہوا ڈرائیور کے قریب پہنچ گیا، تاہم اسے پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھنے کی بجائے وہ اس کے قدم سے قدم ملا کر چلنے لگا۔ وہ دونوں اب آپس میں باتیں کر رہے تھے، تاہم ان دونوں نے آپس میں مصافحہ نہیں کیا تھا۔ میرے دماغ میں جھماکا سا ہوا۔ خان صاحب کی جاسوسی کے لیے ڈرائیور کو تعینات کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی اقامت گاہ کے سامنے والے بنگلے میں بھی نگرانی کا بندوبست کیا گیا ہے، بلکہ اسے شاید اس حوالے سے ہیڈ آفس کی حیثیت حاصل ہے۔ یہ گینڈانما شخص شاید ڈرائیور سے دن بھر کی رپورٹ لے رہا ہے۔ میرا اضافی احتیاط برتنے اور ڈرائیور کا تعاقب کرنے کا فیصلہ درست نکلا۔ وہ دونوں اب پرسکون انداز میں آگے بڑھ رہے تھے۔
खान साहब के बंगले से लगभग 1 मील दूर आने के बाद हम एक मार्केट में पहुंच गए। उस जगह कई छोटी बड़ी दुकानें, रेस्तोरां और शराब खाने मौजूद थे। मेरे देखते ही देखते वो दोनों चारों तरफ से खुले एक शराब खाने में घुस गए और एक मेज संभाल ली। वहां उस वक्त मैकशों का खासा हुजूम मौजूद था। मैं शराब खाने के पास से गुजरता चला गया। अच्छा खासा लंबा चक्कर लगाने के बाद मैं एक बार फिर शराब खाने के पास से गुजरा तो देखा कि बदेसी शराब की एक बड़ी बोतल उनकी मेज पर रखी थी, जबकि बैरा नमकीन अशिया से भरी एक काब उनके सामने सजा रहा था। काली चादर वाला मेरे अंदाजे के ऐन मुताबिक खान साहब का ड्राइवर ही था, जबकि उसके साथ मौजूद घनी मूछों और सूजी आंखों वाला शख्स अपने तेवरों से उसका अफसर दिखाई दे रहा था। ये अलग बात है कि वो दोनों एक दूसरे के हाथ पर हाथ मार कर खासी बेतकल्लुफी से हंस हंस कर आपस में बातें कर रहे थे। ये नजारा देखकर मेरा दिल खुशी से उछल पड़ा। साफ लग रहा था कि वो दोनों लंबी महफिल जमाने के इरादे से वहां आए हैं। उनकी नजरों में आए बगैर खान साहब तक रसाई का ये मौजू तरीन वक्त है। मैंने कनखियों से एक बार फिर उन दोनों का जायजा लिया और फिर अपने अंदाजे की मजीद तस्दीक करके वहां से वापस चल पड़ा। मेरी रफ्तार काफी तेज थी, तहम मैं बीच रास्ते से जरा हट कर चल रहा था। खान साहब के बंगले से लगभग 1 फरलांग पहले मैं बाएं तरफ मुड़कर उस तंग सड़क पर आ गया जो खान साहब के बंगले के अकब से गुजरती थी। मैं इस खुशफहमी का शिकार होकर एहतियात का दामन नहीं छोड़ना चाहता था कि उस वक्त उनके बंगले की निगरानी नहीं की जा रही होगी। मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक बंगले के अकब में भी एक छोटा सा गेट मौजूद था जिसे जंजीरों में जकड़ कर मुकफ्फल किया गया था। अलबत्ता अकबी दीवार पर भी कोई बाड़ वगैरह नस्ब नहीं थी। मैंने जल्दी जल्दी लेकिन गहरी नजरों से इर्द गिर्द का जायजा लिया। उस सड़क पर सामने वाली सड़क से भी ज्यादा सन्नाटे और तारीकी का गलबा था। मैंने अल्लाह का नाम लिया और आहनी गेट की सलाखों के दरमियान पांव फंसाकर ऊपर चढ़ने लगा। गेट की सलाखों के ऊपरी सिरे नोकीले थे, लेकिन मैं बच बचा कर पार कर गया। दूसरी तरफ उतरने में मुझे कोई मुश्किल पेश न आई। जितनी आसानी से मैं अंदर दाखिल होने में कामयाब हो गया था, उससे अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि एक अहम सिफारती शख्स होने के बावजूद खान साहब की हिफाजत के इंतजामात इंतहाई नाकिस हैं। लेकिन मैं ये भी अच्छी तरह जानता था कि खान साहब के लिए खतरनाक अफराद मेरी तरह गेट फांद कर अंदर दाखिल होने की जहमत नहीं करते। मैंने नीम तारीकी में आंखें फाड़ कर आसपास के माहौल का जायजा लिया। किसी जमाने में वहां भी बागीचा रहा होगा, लेकिन अब वहां झाड़ झनकार की बहुतात थी। बंगले की इमारत के अकबी हिस्से में कुमकुमे लगाने की जरूरत महसूस नहीं की गई थी। मैं फूंक फूंक कर कदम रखते हुए आगे बढ़ा। करीब पहुंचने पर इमारत के खद्दो खाल कुछ वाजे हो गए। नीम तारीकी में मुझे पता चला कि उस तरफ भी छोटा सा दालान मौजूद था जहां चंद मूढ़े और एक मेज रखी हुई थी। कुछ और सामान भी होगा, लेकिन मेरी नजरें दालान के अकब में मौजूद दरवाजे के मोहूम हयूले पर जमी हुई थी। मुझे पांव फर्श पर सरकाते हुए आगे बढ़ना पड़ा। इस दौरान मुझे मुसलसल पछतावा हो रहा था कि मैं कोई जेबी टॉर्च साथ लेकर क्यों नहीं आया। किसी भी लम्हे में किसी चीज से टकरा कर बंगले के तमाम मकीनों को पुरसुकून नींद से जगा सकता था। उसके बाद जो कुछ होता मेरे लिए खुशगवार हरगिज न होता। हो सकता है मैं खान साहब की गोली का निशाना बन जाता। बंगले का अकबी दरवाजा हस्बे तवक्को अंदर से बंद साबित हुआ। मैंने उसे धीरे से धकेला। हल्की सी चिरचिराहट के साथ थोड़ा सा अंदर की तरफ दबने के बाद वो साकित हो गया। मैं ये अंदाजा लगाने की कोशिश कर रहा था कि अंदर की तरफ किस तरह की कुंडी लगी हुई है। मुझे ये खुश उम्मीदी भी थी कि शायद अंदर से ताला न लगाया गया हो और थोड़ी बहुत जोर आजमाई से दरवाजा खुल जाए। लेकिन अच्छी खासी देर कोशिश करने के बाद कोई नतीजा बरामद न हुआ। हत्ता के खंजर आजमाने के बाद भी दरवाजे ने मुझे रास्ता न दिया। मुझे लगा कि वक्त तेजी से हाथ से फिसल रहा है। मैंने झुंझलाकर सोचा कि तमाम तर अंदेशों को एक तरफ रख कर सीधा जाकर मरकजी दाखिली दरवाजे पर दस्तक दे डालूं।